الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صوم میں اور صبر میں بڑی گہری مناسبت اور مشابہت ہے. حقیقت اور ثمرے اور نتیجے کے اعتبار سے صبر اور صوم دونوں ایک دوسرے کے مشابہ ہیں. ہم جسے روزہ کہتے ہیں عربی میں اس کو صوم کہتے ہیں, اور صوم کی حقیقت میں رکنا داخل ہے, ٹو اسٹاپ, رکنا. عربی میں صوم کی تشریح کس طرح کی جاتی ہے؟ الصوم الامساک عن المفطرات, کہ صوم کہتے ہیں روزہ توڑ دینے والی ہر چیز سے رک جانا. یعنی صبر کی حقیقت میں رکنا داخل ہے جس طرح صوم کی حقیقت میں رکنا داخل ہے. صوم رک جانا, پانی پینے سے رک جانا, کھانا کھانے سے رک جانا, شہوت سے رک جانا, یہ ہے صوم کی حقیقت, رک جانا. اسی طرح
صبر کے مفہوم میں بھی رکنا داخل ہے، اس کی بھی حقیقت رکنا ہے. جیسے کہا جائے لا صبر لی تو آئی کین ناٹ بیئر اٹ، یا اٹ از ناٹ بیئریبل، یہ ناقابل برداشت ہے، میں اسے برداشت نہیں کر سکتا. یعنی ریئیکشن سے میں اپنے آپ کو روک نہیں سکتا. تو غور کیجئے تو صبر کے مفہوم میں بھی رکنا داخل ہے. ایک حدیث پاک ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسبورہ سے منع فرمایا ہے. نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن المسبورہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسبورہ سے روکا ہے. مسبورہ کیا ہوتا ہے؟ مسبورہ اس جانور کو کہتے ہیں جسے باندھ دیا گیا ہو، باندھنے کے بعد اس پر تیر سے نشانے کی مشق کی جائے، تو ایسے جانور کو مسبورہ کہتے ہیں. دیکھیے اسے بھی روک دیا گیا، وہ بھاگ نہیں سکتا. یہ حدیث بھی بتا رہی ہے کہ صبر کی حقیقت میں رکنا داخل ہے. عربی میں ایک لفظ ہے سوبار، جس کو ہم انڈین فگ بولتے، ٹیمرنڈ، املی، سوبار کہتے ہیں املی کو. اور املی کے خواص میں سے ایک خاصہ قبض ہے، آدمی املی کھائے تو اسے قبض ہو جاتا ہے، اور قبض معنی روک دینا، رکنا. اور اس کے لیے ایک محاورہ بھی ہے، لم یبق فی قوس صبر منزع اینڈ دیر از نو ایرو لیفٹ فار دا بو آف مائی پیشنس، یعنی میرے صبر کی کمان میں کوئی تیر نہیں رہ گیا. یعنی جب تک تیر کمان پہ رکا ہے تب تک تو صبر ہے، اور تیر کمان سے نکل گیا تو لا صبر ہے. ہم یہ ثابت کر چکے کہ جس طرح صوم کی حقیقت میں، روزے کی حقیقت میں رکنا داخل ہے، ایسے ہی صبر کی حقیقت میں رکنا داخل ہے. ٹو اسٹاپ، ٹو بیئر. نتیجے اور ثمرے کے اعتبار سے بھی دونوں میں بہت گہری مشابہت ہے، مناسبت ہے. جیسے روزے کے بارے میں حدیث پاک کیا ہے؟ حدیث اس طرح، وان ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل عمل ابن آدم یضاف الحسنۃ عشر امثالها الى 700 ضعف، قال اللہ تعالی الا الصوم فانه لی وانا اجزی به یدع شہوته وطعامه من اجلی وللصائم فرحتان، فرحۃ عند فطره وفرحۃ عند لقاء ربه ولخلوف فیہ اطیب عند اللہ من ریح المسک، رواہ مسلم فی کتاب الصیام. یہ حدیث پاک حضرت امام مسلم رحمہ اللہ مسلم شریف میں کتاب الصیام، جہاں روزوں کا بیان ہے، یہ حدیث ابو ہریرہ سے لائیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر نیکی کا ثواب 10 گنا سے لے کر کے 700 گنا تک ہے، کسی نیکی کا ثواب 10 گنا ہے، کسی نیکی کا ثواب 20 گنا ہے، کسی نیکی کا ثواب 30 گنا ہے. ہر نیکی کا ثواب متعین ہے 10 گنا سے لے کر کے 700 گنا تک، لیکن ایک نیکی ایسی ہے کہ اس کا اجر، اس کا بدلہ، اس کا ثواب، اس کا نتیجہ، اس کا ثمرہ، اس کا رزلٹ متعین نہیں ہے. قال اللہ تعالی الا الصوم، اللہ فرماتا ہے سوائے روزے کے، صوم کے، فإنه لی، یہ عبادت میرے لیے ہے، وانا اجزی بھی، میں اس کا بدلہ دوں گا. یعنی اس پر نہ تو 10 نیکی کا اجر ہم نے رکھا ہے 10 گنے کا، نہ 20 گنے کا، نہ 30 گنے کا، نہ 700 گنے کا، بلکہ ہم اپنی شان کے مطابق
روزے داروں کو روزوں کا بدلہ دیں گے، یعنی یہ وہ عبادت ہے جس پر کوئی نیکی متعین نہیں کی گئی ہے، اللہ اپنی شان کے مطابق روزے داروں کو ان کے روزوں کا اجر دے گا۔ اور اس کی وجہ بھی فرمائی، ذرا میرے بندے کو دیکھو، یدعو شہوتہ وطعامہ من اجلی، اپنی شہوت کو اور کھانے کو میری وجہ سے روک دیتا ہے، میری وجہ سے کھانا نہیں کھاتا، میری وجہ سے شہوت رانی نہیں کرتا۔ اور یہ بھی سن لے روزہ دار کہ ان کے لیے دو خوشیاں ہیں، ایک تو خوشی انہیں جب ہوتی ہے جب وہ افطار کر رہے ہوتے ہیں عند فطر ہی، اور دوسری خوشی آخرت میں۔ ایک خوشی دنیا میں افطار کے وقت انہیں ملتی ہے، اور دوسری خوشی اس وقت انہیں حاصل ہوگی جب وہ اپنے رب سے ملاقات کریں گے، فرحت عند لقاء ربی، اپنے رب سے ملاقات کریں گے تب انہیں بہت خوشی ہوگی۔ یہ دو خوشیاں ہیں روزے دار کے لیے، اور اس روزے کی فضیلت کہ معدہ خالی ہونے کی وجہ سے پیٹ سے جو بخارات اٹھ کر منہ کی طرف آتے ہیں ان کے اندر ایک طریقے کی بدبو ہوتی ہے، لیکن اس بدبو کی ویلیویشن، اس بدبو کی اہمیت اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگاہ میں کتنا، حدیث کا آخری ٹکڑا بتا رہا ہے، وَلَخَلُوفُ فِيهِ أَطْيَبُ عِنْدَ اللَّهِ مِن رِيحِ الْمِسْكِ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگاہ میں اس کے منہ کی بدبو مشک سے بھی زیادہ اچھی ہے۔ استدلال یہ کرنا تھا کہ صوم یعنی روزہ ایسی عبادت ہے جس کا کوئی اجر متعین نہیں ہے، اللہ اپنی شان کے مطابق اس عبادت کا بدلہ دے گا۔ اور صبر کے بارے میں بھی یہی بات قرآن میں کہی گئی ہے کہ صبر ایک ایسی نیکی ہے کہ اس پر بھی کوئی اجر متعین نہیں ہے۔ اللہ نے فرمایا انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، بے شک صابرین کو پورا پورا بدلہ دیا جائے گا، وہ بھی بلا حساب، یعنی یہ بھی ایک ایسی نیکی ہے جس پر کوئی اجر متعین نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالی صابرین کو بھی اپنی شان کے مطابق اجر دیں گے۔ تو حقیقت کے اعتبار سے بھی اور نتیجے کے اعتبار سے بھی صوم اور صبر دونوں میں بڑی حد تک مناسبت اور مشابہت ہے۔ بعض حدیثوں کے اندر تو آیا ہے کہ یہ ایک طرف تو شہر الصوم ہے رمضان، دوسری طرف یہ شہر الصبر ہے۔ رمضان کا مہینہ روزے کا مہینہ ہے، صوم کا مہینہ ہے، ساتھ ساتھ صبر کا مہینہ ہے۔ اس طرح صبر اور صوم دونوں حقیقت اور نتیجے کے اعتبار سے ایک ہو گئے۔ صبر کے مقام کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، یہ اتنی بڑی نیکی ہے کہ بلا شبہ صبر کو تمام نیکیوں کی ماں کہا جا سکتا ہے، اور یہ دولت سب کو نصیب نہیں ہوتی، صبر کی دولت سب کو نصیب نہیں ہوتی۔ اللہ نے ارشاد فرمایا اپنے رسول کو خطاب کر کے، وَاصْبِرْ وَمَا صَبْرُكَ إِلَّا بِاللَّهِ، اے ہمارے حبیب آپ صبر کیجئے، اور آپ کو صبر مل ہی نہیں سکتا مگر اللہ کی توفیق سے، یعنی صبر اتنی بڑی دولت ہے کہ اللہ جسے توفیق دے دے اسی کو یہ دولت ملتی ہے، اللہ جسے توفیق نہ دے اسے صبر کی دولت نہیں ملتی ہے، اللہ کی مدد سے اللہ کی توفیق سے یہ نعمت کسی بندے کو ملتی ہے۔ وَاصْبِرْ وَمَا صَبْرُكَ إِلَّا بِاللَّهِ، اے ہمارے رسول آپ صبر کیجئے، اور آپ کا یہ صبر اللہ تبارک و تعالی کی توفیق سے ہے، یعنی اتنی بڑی نعمت ہے کہ اللہ کی توفیق نہ ہو تو کسی بندے کو صبر حاصل نہیں ہو سکتا، صبر کی دولت نہیں مل سکتی۔ اس کی اہمیت ہی کی بنا پر قرآن میں صبر کا تذکرہ 90 مرتبہ آیا ہے، پورے قرآن میں صبر کا ذکر 90 مقامات پر آیا ہے، جس سے اس کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے۔
اور حقیقت تو یہ ہے کہ دنیا میں جس شخص کو صبر کی دولت میسر نہیں ہے وہ کوئی بڑا کام کر ہی نہیں سکتا. جو جتنے بڑے صابر ہوتے ہیں وہ اتنا بڑا کام اس دنیا میں کر کے چلے جاتے ہیں. جو آدمی بے صبرا ہوتا ہے دنیا میں کوئی بڑا کام نہیں کر سکتا. بالفاظ دیگر یوں کہا جا سکتا ہے کہ صبر ایک برج ہے, ایک پل ہے, اور کامیابی اور سکسس اس پل کے اس پار ہے. اگر آدمی کو سکسس چاہیے, کامیابی چاہیے, تو صبر کے اس برج کو کراس کرے, ادھر جائے, اور ناکامی اگر دیکھنا ہے تو پل کے اسی طرف رہے. تو صبر ایک پل ہے اور کامیابی اس پل کے اس پار ہے. جس آدمی کو کامیابی چاہیے وہ صبر کے اس پل کو عبور کرے, کراس کرے, اور جسے کامیابی نہیں چاہیے وہ پل کے اسی طرف رہے. ناکامی صبر کے پل کے اس طرف ہے اور کامیابی صبر کے پل کے اس طرف. صحابہ کرام کی ترقی کا, اور وہ بھی حیرت انگیز ترقی کا, راز اسی صبر میں پنہا تھا. صحابہ کرام نے دنیا میں اتنی بڑی کامیابی جو حاصل کی, آپ دیکھیں گے تو اس کے پس منظر میں, اس کے بیک گراؤنڈ میں صرف ایک ہی چیز نظر آئے گی, وہ ہے صحابہ کرام اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا صبر جمیل. تیرہ سالہ زندگی مکی, آپ تاریخ کے اوراق پلٹ کر دیکھیں تو آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے. ظلم کا وہ کون سا طریقہ ہے جو ان کے اوپر استعمال نہیں کیا گیا؟ ظلم و جور کے وہ کون سے پہاڑ تھے جو ان کے اوپر توڑے نہیں گئے؟ کہیں خباب ابن عارت کو لٹا کر کے ان کی پیٹھ کو داغا جا رہا ہے, کہیں بلال حبشی کو ریگستان مکہ میں گھسیٹا جا رہا ہے اور ان کی زبان پر صرف احد حد کے سوا کچھ بھی نہیں. صبر کی ان مشکل منزلوں سے نکلے ہیں, اور جب نکلے ہیں صبر کی اس بھٹی میں تب کر کے, تو دنیا کا کوئی طوفان انہیں روک نہیں سکا ہے. دریا, پہاڑ, ہوائیں, طوفان, ہر ایک سے ٹکراتے ہوئے آگے بڑھ گئے. دنیا کی کوئی طاقت انہیں روک نہیں سکی ہے. اس لیے کہ یہ صبر کی بھٹی میں اچھی طرح تپا دیے گئے تھے, کندن بن گئے تھے. حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جو ایران کے فاتح ہیں, ان کا ایک واقعہ علامہ عماد الدین ابن کثیر نے اپنی تاریخ کی کتاب البدایہ والنہایہ کے اندر لکھا ہے کہ سعد ابن ابی وقاص نے ایران کے بادشاہ یزدگرد کے دربار میں مسلمان قاصدوں کو, مسلمان ایلچیوں کو, مسلمان ایمبیسیڈرز کو, مسلمان ایلچیوں کو بھیجا. انہوں نے دربار میں پہنچ کر کے بڑی بے خوفی کے ساتھ تقریر کی, جبکہ شاہی درباروں کا حال یہ ہوتا تھا کہ آدمی نظریں جھکائے زمین کی طرف دیکھتا رہتا تھا, مجال نہیں کہ بادشاہ کی نگاہوں میں نگاہیں ملا سکے. اور یہ لوگ بڑی بے خوفی سے بادشاہ کی آنکھوں میں آنکھیں ملا کر کے تقریر کر رہے ہیں. ایران کے بادشاہ کو بڑا غصہ آیا اور اس نے کہا کہ اگر یہ قاعدہ نہ ہوتا کہ ایلچی قتل نہ کیے جائیں, ایمبیسیڈرز قتل نہ کیے جائیں, تو میں تم لوگوں کو ابھی قتل کر دیتا, اور تم لوگ یہاں سے جاؤ, میں ایک بہت بڑا لشکر رستم کی کمانڈ میں بھیج رہا ہوں, یہ لشکر جب پہنچے گا تو تمہیں قادسیہ کے خندق میں دفن کر دے گا. اور اس کے بعد اسے کچھ سوجھا, اس نے کہا کہ یہ جتنے بھی قاصد آئے ہیں, جتنے بھی ایلچی آئے ہیں, ان میں سب سے معزز کون ہے, سب سے باعزت کون ہے, سب سے زیادہ رتبے والا کون ہے؟ حضرت عاصم ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے آگے بڑھے, کہا کہ میں ہوں. ملازموں کو حکم دیا کہ مٹی کا ایک ٹوکرا اس کے سر پہ رکھ دو,
اور دربار سے بھگا دو. ملازمین مٹی کا ایک ٹوکرا لے کر کے آئے, ٹوکرے میں مٹی بھری ہوئی تھی, اور مٹی کا وہ ٹوکرا عاصم ابن عمر کے سر پر رکھ دیا گیا اور انہیں دربار سے نکال دیا گیا. جب یہ مٹی کا ٹوکرا لے کر کے حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچے, کہا کہ ہم کو مٹی کا یہ ٹوکرا دے کر کے دربار سے نکال دیا گیا تھا, حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت خوش ہوئے اور کہا ابشروا فقط واللہ آتان اللہ اقالید ملکہم, خوش ہو جاؤ کہ اللہ تعالی نے ایران کے بادشاہ کے ملک کی کنجیاں تمہیں دے دی ہیں. دیکھو صبر, دیکھیے اب ریئیکشن نہیں ہوا کہ ہمارے سر پر مٹی کا ٹوکرا رکھ کر کے ہمیں دربار سے نکالا جا رہا ہے, بلکہ اس ذلت کے اندر بھی انہوں نے ایک خوشگوار بات ڈھونڈ لی, ذلت کے اندر بھی عزت کا پہلو نکال لیا. یہ ہے صبر, یعنی ذلت کے اندر سے عزت کا پہلو نکال لینا, اسی کو صبر کہتے. بظاہر بادشاہ نے ان کو ذلیل کر کے نکالا تھا, لیکن حقیقت میں اپنے ملک کی مٹی دے دی تھی. اس سے حضرت سعد ابن ابی وقاص نے یہ فال لیا کہ ان لوگوں نے اپنا ملک ہمارے حوالے کر دیا ہے, اس کو صبر کہتے. یعنی ریئیکشن کی سائیکولوجی نہ ہو, ریئیکشن کی نفسیات آدمی کے اندر نہ ہو, تو سمجھو اس شخص کے اندر صبر موجود ہے. اور ایک بات اور یاد رکھیے کہ جتنا بڑا کام ہوتا ہے اتنا زیادہ آدمی کو صبر کرنا ہوتا ہے. ایک ایم بی بی ایس کرنے والے بچے کو کتنی محنت کرنی ہوتی ہے, ایک انجینئرنگ کرنے والے بچے یا بچی کو کتنی محنت کرنی ہوتی ہے, ایک آئی ایس بننے والے بچے کو رات دن کتنے گھنٹے پڑھنے پڑتے ہیں اندازہ لگایا جا سکتا ہے. 18-18 گھنٹے, 20-20 گھنٹے پڑھتے ہیں, تب اس صبر کے ذریعے وہ کامیابی کی منزل تک پہنچتے ہیں. کوئی آدمی اگر بے صبرا رہا, اس نے دنیا میں صبر نہیں کیا, تو ایسے بے صبروں کو تاریخ ہسٹری کوڑے دان میں پھینک کر کے آگے بڑھ جائے کر دیے, تو تاریخ کے کوڑے دان میں پڑے رہتے ہو. کامیاب وہی ہوتے ہیں اس دنیا کے اندر جن کے اندر صبر ہوتا ہے. اور میں نے یہ بھی کہا کہ جتنا بڑا کام ہوتا ہے اتنا زیادہ اتنا بڑا صبر آپ کو کرنا پڑتا ہے. دیکھیے موسیٰ سے مقابلہ ہوا جادوگروں کا, حقیقت کو انہوں نے سمجھ لیا اور ایمان لے آئے. ایمان لانے پر فرعون کا جو ریئیکشن ہوا, فرعون نے جو کہا قرآن حکیم نے اسے لکھا ہے, اور اس کے جواب میں جادوگر مومنین نے جو اب ایمان لے آئے ان کا ریئیکشن کیا تھا وہ دیکھیے. قرآن حکیم نے ذکر فرمایا ہے, قال فرعون آمنتم له قبل ان آذن لکم ان هذا لمکر مکرتموه فی المدینة لتخرجوا منها اهلها فسوف تعلمون لو قطعن ایدیکم وارجلکم من خلاف ولو سلمنکم اجمعین قالوا انا الى ربنا منقلبون وما تنقم منا الا ان آمنا بآیات ربنا لما جاءتنا ربنا افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین. یہ دیکھیں فرعون نے کہا تم لوگ بغیر میری اجازت کے ایمان لے آئے ہو, اس کا مطلب ہے تم لوگوں نے موسیٰ سے ساز باز کر رکھی تھی, ان قریب تم لوگ اس کا انجام جان لو گے. میں ایک ہاتھ کاٹ لوں گا اور مخالف سے پیر کاٹ لوں گا اور تم لوگوں کو سولی دے دوں گا. دیکھیے کتنا بڑا اور کتنا دشوار مرحلہ ان کے سامنے ہے. یہ کیا کہتے ہیں, جو تجھے کرنا ہو کر لے, ہم لوگ توحید سے پھر نہیں سکتے, ایمان کی جو دولت ہمارے سینوں میں آ گئی ہے ہم اس ایمان کی دولت کو دوبارہ اپنے سینوں سے نکالنے والے نہیں, اور اپنا انجام دیکھتے ہیں کہ اب ہمیں سولی دی جانے والی ہے. دعا کرتے ہیں ربنا افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین, اے ہمارے رب ہمارے اوپر صبر کو اڈیل دے. دیکھیے یہاں یہ نہیں کہا کہ اللہ ہمیں صبر دے, بلکہ صبر کو اڈیل دے, اس لیے کہ مرحلہ بہت مشکل ہے, سولی دی جانے والی ہے, جان سے ہاتھ دھونا ہے. اس موقع پر
صبر کی بہت زیادہ ضرورت ہے, تو اے اللہ ہمارے اوپر صبر کو انڈیل دے, اے پور آؤٹ پیشنس آن اس, یعنی اے اللہ ہمارے اوپر صبر کو انڈیل دے. صبر آتا نہیں بلکہ صبر کو ہمارے اوپر انڈیل دے. تو جتنا بڑا معاملہ ہوگا, جتنا دشوار گزار مرحلہ ہوگا, اتنے ہی زیادہ صبر کی ضرورت ہے. اللہ تعالی نے صابروں کی تعریف فرمائی ہے سورہ بقرہ کے اندر, شاید فرمایا وبشر الصابرین الذين اذا اصابتهم مصیبت قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ واولئک هم المهتدون. دیکھیے آپ صبر کرنے والوں کو خوشخبری دے دیجئے کہ جب ان کے اوپر کوئی مصیبت آتی ہے تو یہ کہتے ہیں انا للہ وانا الیہ راجعون, ان کے اس صبر کے بدلے میں ہم کیا دیں گے؟ تین چیزیں. اولئک علیہم صلوات من ربہم, ان کے رب کی طرف سے ان کے لیے رحمتیں, اللہ کی رحمتیں صابرین کے اوپر. ورحمہ, اور جو چیز کھو گئی ہے اس کا نعم البدل, کوئی چیز چلی گئی اس سے اچھی چیز ادا کرے گا اللہ تبارک تعالیٰ صبر کے بدلے. ایک تو اللہ کی رحمتیں صلوات, دوسرے رحمہ یعنی اس کا نعم البدل. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ, اور ہدایت کی دولت سے ہم سرفراز کریں گے. دیکھو صبر کے بدلے میں تین نعمتیں آتا ہوں. صبر ایوب مشہور ہے, اللہ تبارک و تعالی نے خود اپنے اس نبی کے صبر کی تعریف فرمائی ہے. سورہ صاد کے اندر اللہ نے ارشاد فرمایا اِنَّا وَجَدْنَاهُ صَابِرًا نِعْمَ الْعَبْدُ اِنَّهُ أَوَّابٌ. اللہ تعالی نے حبیب ابن حبیب ایک تابعی ہیں, وہ روتے جاتے تھے اور یہ آیت پڑھتے جاتے تھے کہ اللہ اکبر, اللہ ہی اپنے اس نبی کو صبر دینے والا اور خود ہی تعریف کرنے والا. انا وجدنا صابرن, ہم نے اپنے بندے ایوب کو صابر پایا. مال میں آزمایا صبر کیا انہوں نے, اولاد میں آزمایا تو صبر کیا انہوں نے, صحت میں آزمایا تو انہوں نے صبر کیا. انا وجدنا صابرن, ہم نے ان کو صابر پایا. نعم العبد, کتنا اچھا بندہ ہے وہ میرا. انہو اواب, وہ تو اواب ہے. دیکھیں اللہ تبارک و تعالی صبر کی وجہ سے حضرت ایوب کی تعریف فرما رہا ہے, نعم العبد کتنا اچھا بندہ ہے میرا. حضرت ابراہیم اپنے بیٹے اسماعیل سے کہہ رہے ہیں کہ بیٹے میں نے خواب دیکھا ہے کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں, یعنی گویا اللہ تبارک و تعالی کو تیری قربانی مطلوب ہے. جانتے ہیں انہوں نے کیا کہا؟ ففعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین. ابا جس چیز کا آپ کو حکم دیا گیا وہ آپ کر گزریے, مجھے ذبح کر دیجئے, انشاءاللہ مجھے صابر پائیں گے. دیکھیں اس کا مطلب یہ کہ اپنی جان دے رہے ہیں, اور جان سے زیادہ قیمتی کوئی شے انسان کی نگاہ میں نہیں ہوتی, اور اتنے بڑے کام کے لیے بہرحال صبر ضروری ہے. حضرت اسماعیل فرما رہے ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین, ان قریب آپ مجھے صابرین میں سے پائیں گے. صبر کا پھل دیکھ رہے ہیں آپ. اس کے مقابل میں بے صبری, ایک نبی ہیں حضرت یونس, ان کو بابل کے ایک شہر نینوا کی طرف بھیجا گیا تھا, اور یہ ضابطہ ہے رسولوں کے تعلق سے, یہ قاعدہ ہے رسولوں کے تعلق سے کہ جب تک اللہ حکم نہ دے تب تک بستی چھوڑ کر کہیں جا نہیں سکتے. اسی وجہ سے دیکھیے آپ 13 سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں رہے, جب تک ہجرت کا حکم نہیں ہوا اللہ کی طرف سے آپ مکہ سے نہیں نکلے, ہر قسم کی پریشانی آپ جھیل گئے. جب تک حکم نہیں ہوا آپ نے مکہ نہیں چھوڑا. یہ رسولوں کے بارے میں قاعدہ ہوتا ہے کہ جہاں انہیں بھیجا جاتا ہے دعوت و تبلیغ کے لیے, جب تک اللہ کا حکم نہ ہو تب تک وہاں سے ٹلنے کی اجازت نہیں ہوتی. حضرت یونس علیہ السلام قوم سے زچ آ کر کے, قوم سے تنگ آ کر کے غصے میں نکل پڑتے ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا میرا یہ نبی میرے قانون کو توڑ کر نکلا ہے, میری اجازت کے بغیر نکلا ہے, غصے سے نکلا ہے. وَزَنُّونِ اِذْذَهَبَ مُغَاضِبًا, غصے سے یہ مچھلی والا نکلا ہے وہاں سے. اور غور کیجئے یہ بے صبری سے نکلے, صبر نہیں کیا انہوں نے, بلکہ بے صبری کی وجہ سے یہ اس شہر سے نکل آئے. کہاں پہنچ گئے؟ مچھلی کے پیٹ میں. نتیجہ کیا نکلا؟ نتیجہ یہ نکلا کہ جو لوگ بے صبرے ہوتے ہیں, جو لوگ صبر نہیں کرتے, انہیں حالات اور مسائل نکل جایا کرتے ہیں. آج مسلمان بے صبرے ہو گئے ہیں, اس وجہ سے انہیں طرح طرح کی مشکلات درپیش ہیں, طرح طرح کے مسائل میں گرفتار ہیں. حضرت یونس کے اس واقعے سے سبق لیجئے کہ جو بے صبرا ہوتا ہے اسے مچھلی نکل جاتی ہے, ایسے ہی جو مسلمان بے صبرے ہوتے ہیں انہیں حالات اور مسائل کی مچھلیاں نکل جاتی ہیں, مشکلات کی مچھلیاں انہیں نکل جاتی ہیں.
حضرت یونس علیہ السلام کے واقعے سے ہمیں یہ نصیحت ملتی ہے. بے صبری سے کتنا نقصان ہوتا ہے. ٹائمز آف انڈیا میں ایک واقعہ میں نے پڑھا تھا, یہ تقریباً 1986 کا واقعہ ہے, 15 جنوری کا. 15 جنوری 1986 انڈین ایئر لائنز کا ایک طیارہ فلائٹ نمبر 406 یہ بامبے سے دہلی کے لیے اڑا, لیکن 15 منٹ بعد ہی پھر دوبارہ بمبئی کے ایئرپورٹ پہ اتر گیا. وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ بمبئی سے جب یہ دلی کے لیے طیارہ فلائی ہوا تو 15 منٹ لیٹ ہو کر کے اڑا. 15 منٹ بمبئی ایئرپورٹ سے لیٹ اڑا. جب یہ طیارہ فضا میں بلند ہوا تو ایک مسافر نے جہاز کے کیپٹن بھٹناگر کو ایک نوٹ بھیجا, کہا کہ اس بات کی وضاحت کی جائے کہ جہاز 15 منٹ بمبئی ایئرپورٹ سے لیٹ کیوں اڑا ہے. کیپٹن بھٹناگر نے اس مسافر کو کاکپٹ میں بلایا, ادھر آ جاؤ. وہ مسافر آیا, کیپٹن بھٹناگر نے وضاحت کرنے کی کوشش کی کہ بھائی کچھ ٹیکنیکل خرابی ہو گئی تھی طیارے کے اندر, اس وجہ سے ہم کو 15 منٹ لیٹ اڑنا پڑا. اس کی وجہ ٹیکنیکل خرابی تھی طیارے میں. انہوں نے قائل کرنے کی کوشش کی, وضاحت کرنے کی کوشش کی, لیکن کیپٹن کی وضاحت سے مسافر مطمئن نہیں ہوا اور اس نے کیپٹن بھٹناگر کی پیٹ پر ہاتھ مار کر کے کہا, آئی ہیو سین مینی پائلٹس لائک یو, تم جیسے پائلٹ میں نے بہت دیکھے ہیں, بات بات ہوتے سن کی ٹائپ کے مسافر بیٹھ جاتے طیارے کے اندر. تو اسی طریقے کے مسافر بہت سن کی تھا, پیٹ پر ہاتھ مار کر کے بولتا, آئی ہیو سین مینی پائلٹس لائک یو, تمہاری وضاحت سے میں مطمئن نہیں ہوں, میں نے تم جیسے بہت سے پائلٹ دیکھے ہیں. اب بیچارے کیپٹن نے گھبرا کر کے جہاز کو دہلی کی طرف سے موڑ کر کے پھر بمبئی کے ایئرپورٹ پہ اتار دیا. بڑی دیر تک ہنگامہ ہوتا رہا اور اس کے بعد ایئرپورٹ والوں نے دوسرے کیپٹن کے ذریعے اس طیارے کو دوبارہ دلی کی طرف بھیجا. جب وہ دلی ایئرپورٹ پر اترا تو تقریباً 4 گھنٹے لیٹ ہو چکا تھا. مسافر کو 15 منٹ لیٹ برداشت نہیں ہوئی, اسے 4 گھنٹے برداشت کرنے پڑے. دیکھو اگر وہ صبر کر لیتا تو صرف 15 منٹ ہی گئے تھے. بے صبری کی وجہ سے دیکھو کتنی تکلیف اٹھانی پڑی, 4 گھنٹے لیٹ ہو گیا. یہ ہے بے صبری کی سزا اور یہ ہے بے صبری کا نقصان. جو لوگ بے صبرے ہوتے ہیں دنیا میں بھی انہیں پریشانی اٹھانی پڑتی ہے, اور ظاہر ہے کہ آخرت میں بے صبروں کے لیے تو کوئی جگہ ہی نہیں ہے. کامیابی وہاں بھی انہی لوگوں کے لیے ہے جو اس دنیا کے اندر صبر کر کے جاتے ہیں. آج کوئی معاملہ پیش آ جائے ہم لوگ فوراً ری ایکشن لے لیتے, فوراً برہم ہو جاتے. نہیں, ہمارا ہر اقدام انتہائی سوجھ بوجھ کے ساتھ ہونا چاہیے. ری ایکشن کی نفسیات یہ صبر کے خلاف ہے. آپ کیوں سبق نہیں لیتے حضرت آدم کے دو بیٹوں کے واقعے سے؟ اللہ تبارک تعالی نے وہ واقعہ 6ویں پارے کے اندر بیان فرمایا, ارشاد پاک ہے, وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ إِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ إِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللَّهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ لَئِن بَسَطتَ إِلَيَّ يَدَكَ لِتَقْتُلَنِي مَا أَنَا بِبَاسِطٍ يَدِي إِلَيْكَ لِأَقْتُلَكَ إِنِّي أَخَافُ اللَّهَ رَبَّ الْعَالَمِينَ. اے ہمارے رسول, آپ آدم کے دو بیٹوں کا واقعہ ان لوگوں سے بیان کر دیجئے, سچ سچ بالکل. کیا واقعہ ہے کہ آدم کے دو بیٹوں نے قابیل اور حابیل نے اللہ کے حضور قربانی پیش کی, ان میں سے ایک کی قربانی قبول ہو گئی حابیل کی, دوسرے کی قربانی قبول نہیں ہوئی. تو جس کی قربانی قبول نہیں ہوئی تھی قابیل کی, اس نے کہا میں تجھے مار ڈالوں گا, میں تجھے قتل کر دوں گا, لاقتلنک, تجھے چھوڑوں گا نہیں. کہا میری غلطی کیا ہے, میں نے تیرا کیا بگاڑا ہے, اس سے کوئی غلطی ہوئی کیا؟ یہی نا کہ قربانیاں دونوں نے پیش کی, ایک کی قربانی قبول, ایک کی قربانی قبول نہیں ہوئی. تیری قربانی تقوی کی بنیاد پر نہیں تھی. انما يتقبل الله من المتقين, اللہ تبارک و تعالی کوئی بھی چیز تقوی کی بنیاد پر قبول کرتا ہے. تیرے دل میں تقوی نہیں تھا اس وجہ سے قبول نہیں ہوئی تیری قربانی,
اور جہاں تک مجھے مارنے کی بات کرتا ہے نا, لئیم بسطت الی یدک لتقتلنی, اگر تو اپنا ہاتھ بڑھائے گا مجھے قتل کرنے کے لیے تو میں اپنا ہاتھ تیرے قتل کے لیے بڑھانے والا نہیں. ما انا بباسطی یدی الیک لیقتلک, یہاں یہ اجازت تو ہے کہ ڈیفنس میں آپ کسی نے چاٹا مارا تو آپ چاٹا مار سکتے ہیں, کوئی قتل کے اقدام کے لیے آپ کی طرف بڑھے آپ ڈیفنس کر سکتے ہیں, لیکن اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ صبر کریں. صبر کے نتائج بڑے عجیب ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے صابرین کی تعریف فرمائی. دیکھیے پورے قرآن میں 90 مقامات پر صبر کا لفظ آیا ہے, یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے بلکہ غیر معمولی اہمیت کی حامل یہ نیکی ہے. اور میں نے جیسا کہ کہا کہ صبر کو اگر تمام نیکیوں کی ماں کہا جائے تو بے جانا ہوگا, صبر تمام نیکیوں کی ماں ہے. بتائیے اس طریقے کی تعلیم ہماری یہ کتاب دیتی ہے قرآن حکیم, اس کے باوجود مسلمان دنیا میں ذلیل و خوار رہیں, پست رہیں, بے صبرے رہیں, تو بتائیے ان کی عقلوں پر ماتم کر لینا چاہیے, ان کی قسمت کے اوپر افسوس کر لینا چاہیے, ان کی حالات کے اوپر افسوس کر لینا چاہیے, اس کے علاوہ اور کیا کہا جا سکتا ہے اور ان کے تعلق سے اور کیا کیا جا سکتا ہے. خلاصہ یہ نکلا پوری تقریر کا کہ یہ جو روزے ہم لوگ رکھ رہے ہیں اس کا مقصد ایک طرف تو تقویٰ ہے لیکن ساتھ ساتھ ہمیں صبر کرنے کی بھی تعلیم دی جا رہی ہے. آپ بھوک کے اوپر صبر کر لے رہے ہیں, پیاس کے اوپر صبر کر لے رہے ہیں, شہوت کے اوپر صبر کر لے رہے ہیں, بھائی اس سے آپ کو کیا فائدہ پہنچانا مقصود ہے؟ بے فائدہ تو نہیں ہے یہ عبادت, تقوی کے علاوہ اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں. اور میں تو یہ کہوں کہ آدمی کے پاس اگر صبر نہیں ہے تو کوئی عبادت کر ہی نہیں سکتا, یہاں تک کہ نماز بھی نہیں پڑھ سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نماز جیسی عبادت کو صبر کے ساتھ جوڑ دیا ہے کہ اگر صبر نہیں ہے تو نماز بھی نہیں پڑھ سکتا. بتائیے اب, اللہ نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین, دو باتیں کہی گئیں, اے ایمان والو تم مدد حاصل کرو اللہ کی صبر کے ذریعے اور نماز کے ذریعے. دیکھو یہاں نماز سے پہلے صبر ہے, نماز سے پہلے صبر ہے, اشارہ اس بات کی طرف ہے جس کے پاس صبر نہیں وہ نماز بھی نہیں پڑھ سکتا. نیند کی قربانی دے کر کے مسجد میں آنا, اذان ہو رہی ہے مسجد کے اندر آنا, اگر آدمی کے اندر صبر نہیں ہے تو وہ نماز پڑھ سکتا ہے. 10 دن اعتکاف, اعتکاف کا مطلب بھی ہوتا ہے رک جانا, یعنی بندہ یہ طے کر لیتا ہے کہ اے میرے معبود اب ابھی تک تو میں بھوک سے رکا تھا, پیاس سے رکا تھا, شہوت سے رکا تھا, اب کیا کرتا ہوں میں تیرے در پہ آ کے پڑ جاتا ہوں, بس تیرے آستاں پہ آ کے پڑ جاتا ہوں, اب تو چاہے مجھے ہکال دے اور چاہے تو مجھے اپنی آغوش رحمت میں لے لے. بہت بڑی بات ہے, اعتکاف مطلب بھی رکنا ہوتا ہے, روک لیتا ہے بندہ اپنے آپ کو اللہ کے لیے, خالص کر لیتا ہے بندہ اپنے آپ کو اللہ کے لیے. در حقیقت یہ ٹریننگ ہے صبر کی کہ اگر صبر نہ ہو تو آدمی سب سے بڑی عبادت نماز بھی نہیں ادا کر سکتا. اور اللہ نے مزدہ سنا دیا ایسے لوگوں کے لیے, کوئی آدمی پکڑ لیا گیا کسی جرم کے اندر, ماخوذ کر لیا گیا, پولیس اسے پکڑ کر کے لے جا رہی ہے, کوئی بڑا عہدے دار کوئی بڑا نیتا اس کو دیکھے اور کہے پولیس لے جا رہی ہے تجھ کو, گھبرا نہیں میں تیرے ساتھ ہوں, گھبرا نہیں میں تیرے ساتھ ہوں, اس کا کیا مطلب؟ اب بندے کو کتنی تسلی ہو گئی, اس آدمی کو کتنی تسلی ہو گئی. ایسے اللہ نے فرمایا ان اللہ مع الصابرین, بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. بتائیے اگر آپ صبر کریں اللہ آپ کے ساتھ ہو جائے دنیا آپ کا کیا بگاڑ سکتی ہے؟ جس کے ساتھ اللہ ہو جائے دنیا اس کا کیا بگاڑ سکتی ہے؟ اللہ کہہ رہا میں تمہارے ساتھ, صبر تو کرو تم. یہ تھی صبر کی فضیلت. اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.